أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الف لام چینل کی طرف سے آج میں آپ دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی زبردست فرمان بتانے جا رہا ہوں آپ دوستوں سے مدبانہ گزارش ہے کہ اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے تو چلیے شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس شخص کے لیے ذلت ہے اس شخص کے لیے ذلت ہے اس شخص کے لیے ذلت ہے لوگوں نے پوچھا کس کے لیے ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو فرمایا جس کے ماں باپ یا ان میں سے کوئی ایک بڑھاپے کو پہنچا اور اس کے باوجود وہ شخص جنت میں داخل نہ ہو سکا مسلم کی یہ حدیث ہے آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں اس کا یہ مطلب ہے کہ اگر آپ کے والدین ہیں اور وہ آپ کی موجودگی میں بڑھاپے کو پہنچے اور وہ آپ کی خدمت کے ایک بڑا موقع آپ کے لیے ہوتا ہے اس خدمت سے آپ نے اپنے آپ کو جنت تک پہنچانا ہے لیکن اگر اس کے باوجود بھی آپ جنت پہ داخل نہ ہو سکے تو آپ کے لیے بہت ذلت ہے یعنی اپنی والدین کی آپ ایسی طرح خدمت کرے کہ اس خدمت کی وجہ سے آپ جنت میں چلے جائیں آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کرے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ